बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहन भाई खैरियत से होंगे। तो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और एक और रिक्वेस्ट होती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स दें और लाइक करें और इसको शेयर करें। तो नाजरीन, आज का जो टॉपिक है वो है कि अगर आपके गुर्दों के अंदर कोई मसला होने वाला है तो वो 10 अलामात बताऊंगा। अगर उनमें से 2 या 3 आपके अंदर पाई जाती हैं तो इससे ये मुराद होगा कि आपके गुर्दों के अंदर कोई मर्ज़ लाहक होने वाला है। तो नाजरीन, जिस तरह आप जानते हैं कि दुनिया भर में करोड़ों अफराद ऐसे हैं जो गुर्दों के अमराज का शिकार होते हैं, मगर उन्हें इसका इल्म ही नहीं होता। तो माहिरीन के मुताबिक जो गुर्दों के अमराज की मुतअद्दिद निशानियां होती हैं, मगर कई बार लोग इसे किसी और बीमारी का नतीजा समझते हैं। लोग समझते हैं कि ये जो हमें अलामात आ रही हैं ये किसी और बीमारी से हैं, हालांकि वो गुर्दों के अमराज की वजह से होती हैं। तो माहिरीन के मुताबिक गुर्दों के कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जिनके अंदर इब्तदाई मराहल के दौरान किसी किस्म की कोई अलामत सामने नहीं आती। वैसे तो जैसे आप जानते हैं कि गुर्दों के जो मर्ज़ होता है इसका इल्म सिर्फ टेस्ट करवाने से ही पता चलता है, लेकिन हमारे जो रिसर्च हुई हैं उसने ऐसी कुछ अलामात, कुछ ऐसे निशानियाँ बता दी हैं कि अगर आपके अंदर वो पाई जाती हैं तो फ़ौरन आपको गुर्दों का टेस्ट करवाना चाहिए और गुर्दों के डॉक्टर से फ़ौरन रजू करना चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर, शुगर ख़ानदान में अगर गुर्दे के फ़ेल होने की तारीख़ हो या 60 साल से ज़्यादा उम्र के जो अफराद होते हैं तो ऐसे लोगों के अंदर गुर्दों के अमराज का ख़तरा ज़्यादा होता है। तो उन्हें इन अलामात के बारे में इल्म होना ज़रूरी है। तो नाजरीन, अब हम चलते हैं, मैं आपको वो अलामात बताना चाहता हूँ। अगर इनमें से कोई भी आपको अलामत महसूस हो रही हो तो प्लीज़ अपने गुर्दों का टेस्ट ज़रूर करवा लें, क्योंकि गुर्दों का अगर कोई बीमारी हो जाती है तो आप जानते हैं कि फिर गुर्दे फेल होने का भी ख़तरा होता है। तो लिहाजा हमें जितना जल्दी हो सके अपने गुर्दों को चेक करवा लेना चाहिए। तो सबसे पहले, अगर आप हर वक्त थकावट महसूस करते हैं तो ये भी गुर्दे की ख़राबी की तरफ निशानदेही करती है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, गुर्दे खून में मौजूद कचरे की सफाई करके इसे पेशाब के रास्ते जिस्म से खारिज करते हैं, तो ये इनका एक फ़ेल होता है। लेकिन जब गुर्दे अपना काम ठीक तरह करने से कासिर हों तो खून में जहरीला मवाद जमा होने लगता है, जिसकी वजह से आपको थकावट का एहसास होने लगता है। तो नाजरीन, अमूमन गुर्दों में मसाइल के बायस थकावट के साथ साथ नकाहत भी महसूस होती है। नाजरीन, गुर्दे ऐसे हार्मोन्स भी तैयार करते हैं जो जिस्म को खून के सुर्ख खुलियात बनाने की हदायत करते हैं, और गुर्दे मुतासर होने पर यह अमल मुतासर होता है, जिसके बायस दिमाग और मसल्स तक पहुंचने वाली ऑक्सीजन की जो मकदार होती है वो घट जाती है। तो अब आपको समझ आ गई कि आपको थकावट क्यों होती है, कि हार्मोन्स की कमी हो जाती है जो गुर्दे के अंदर बन रहे होते हैं, जो खून के सुर्ख खून ज़रात बनाते हैं। तो वो उस वजह से जब खून की कमी होगी तो हमारे दिमाग और मसल्स को ऑक्सीजन कम मिलेगी, जिसकी वजह से आप थकावट का महसूस करेंगे। नंबर 2 पर आपको नाक़िस नींद, आपकी नींद जो है वो आपको सही तरीके से नहीं आएगी। तो क्यों नहीं आएगी? तो तहकीकी रिपोर्ट्स में खराटों और गुर्दों के दायमी अमराज के दरमियान मुमकिन ताल्लुक़ को साबित किया गया है, जिससे वक्त के साथ गुर्दे फेल होने का ख़तरा बढ़ जाता है। तो नाजरीन, खराटों या स्लीप एपनिया से रात को नींद के दौरान जिस्म को मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन नहीं मिलती, जिससे गुर्दों को नुकसान पहुंचने का ख़तरा बढ़ जाता है। तो अब आपको समझ आ गई
کے خراٹوں کی وجہ سے آپ کے جسم کو اندر جو آکسیجن ہے وہ کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے گردوں کو آکسیجن کم ملتی ہے اور اس وجہ سے گردے خراب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ نمبر 3 پر جلد کے مسائل ہوتے ہیں، تو وہ جلد کے مسائل کیوں ہوں گے؟ اگر گردے زہریلے مواد کو خارج نہ کریں تو وہ خون میں جمع ہونے لگتے ہیں، جس کے باعث جسم پر دانے ابھر آتے ہیں یا خارش کا بھی سامنا ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، وقت گزرنے کے ساتھ گردے جو ہوتے ہیں وہ جسم میں منرلز اور غذائی اجزاء کا توازن برقرار نہیں رکھ پاتے، جس سے جلد خشک ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو خارش ہونا لگ جاتی ہے۔ نمبر 4 پر چہرے یا ہاتھ اور پاؤں پر سوجن ہو سکتی ہے۔ وہ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ جب گردے جو ہوتے ہیں وہ سوڈیم کو خارج نہیں کرتے، یہ ایک نمکیات ہیں، منرلز ہیں سوڈیم، اس کو جب وہ خارج نہیں کریں گے تو جسم میں کیا ہوگا، آپ کا سیال جمع ہونے لگتا ہے، تو اس کی وجہ سے یعنی جو فلوئڈ ہے وہ آپ کے جسم میں جمع ہونے لگتا ہے، تو اس کے نتیجے میں چہرے، ہاتھ، پیر، ٹخنے اور ٹانگیں جو ہوتی ہیں وہ سوج جاتی ہیں۔ جی عموماً جو ہے پیروں اور ٹخنوں میں یہ سوجن زیادہ نمایاں ہوتی ہے۔ نمبر 5 پر مسلز کے مسائل، آپ کے پٹھوں کے مسائل شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ بھی گردوں کی خرابی کی نشاندہی کر رہی ہوتی ہے۔ تو مسلز کیوں آپ کے متاثر کیسے ہوں گے؟ تو ناظرین، ٹانگوں یا جسم کے کسی بھی حصے کے جو مسلز ہیں اگر وہ اچانک اکڑنا شروع ہو جائیں تو یہ گردوں کے ناقص افعال کی طرف ایک علامت ہو سکتی ہے۔ ناظرین، جسم میں سوڈیم، کیلشیم، پوٹاشیم اور دیگر الیکٹرولائٹس کا جو عدم توازن ہوگا، جب توازن برقرار نہیں رہے گا تو مسلز اور جو آپ کے اعصاب ہیں تو ان کے افعال متاثر ہو سکتے ہیں۔ نمبر 7 پر سانس لینے میں مشکلات ہوں گی۔ وہ اب آپ کو اگر سانس لینے میں مشکلات ہو رہی ہیں تو یہ بھی گردوں کی طرف خرابی کی نشاندہی کر رہا ہوتا ہے۔ تو وہ کیوں ہوں گی؟ سانس لینے میں مشکلات کس وجہ سے ہو سکتی ہیں؟ کیونکہ گردوں کے جو امراض ہوں گے، اس کا شکار جو افراد ہوں گے تو ان کے جسم کے اندر مناسب مقدار میں ایک ہارمون ہوتا ہے جسے اریتھروپوئٹن کہتے ہیں۔ تو یہ ہارمون جسم کو خون کے جو سرخ خلیات ہوتے ہیں ان کو بنانے کا سگنل دیتا ہے اور اس کے بغیر خون کی کمی ہو جاتی ہے اور اس لیے سانس لینے میں مشکلات آپ کو پیش آ سکتی ہیں۔ اور جسم میں جو اب لیکوڈ زیادہ جمع ہونے لگ گیا تھا تو گردے کی خرابی کی وجہ سے، تو اس کی وجہ سے بھی سانس لینے میں مشکل ہو سکتی ہے۔ اور سنگین جو کیسز ہوتے ہیں تو ان میں مریضوں کو تو ایسے بھی لگ سکتا ہے کہ جیسے وہ پانی میں ڈوب رہے ہوں۔ نمبر 8 پر آپ کو سر چکرا سکتا ہے یا آپ کی توجہ مرکوز نہیں ہوتی کسی چیز پر۔ جب یہ علامت بھی ہو تو آپ کو گردے اپنے چیک کروانے چاہیے، کیونکہ جب گردوں کے افعال متاثر ہوتے ہیں تو خون میں جمع ہونے والا مواد دماغ پر اثرات مرتب کرتا ہے اور خون کی کمی سے بھی دماغ کو آکسیجن پوری فراہم نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے آپ کا سر چکرا سکتا ہے اور توجہ مرکوز کرنے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں یا آپ کی یادداشت کمزور ہو سکتی ہے۔ تو متاثرہ جو افراد ہوں گے ان کے روزمرہ کاموں میں ان کو مشکل پیش آ سکتی ہے۔ نمبر 9 پر کھانے کی خواہش ختم ہو جائے گی۔ جی ہاں، جو لوگ گردوں کے امراض میں مبتلا ہوں گے ان کے کھانے کی خواہش جو ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ گردوں کے امراض کے باعث آپ کو قے یا متلی جیسی کیفیات کا سامنا ہوتا ہے، جس کے باعث کھانے کی جو خواہش ہوتی ہے وہ بہت کم رہ جاتی ہے۔ ناظرین، اس جو گردوں کے مریض ہوتے ہیں ان کو الٹی اور متلی ہر وقت آتی رہتی ہے، وہ کسی دوائی سے نہیں ٹھیک ہوتی۔ تو اگر آپ میں یہ ایک ہی علامت ہو، آپ نے بہت ادویات لی ہیں اور آپ کی قے یا متلی نہیں رک رہی، تو پلیز فوراً اپنے گردوں کا ٹیسٹ کروا لیں۔ اینڈ پہ جو آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے آپ کے سانس کی بو۔ جب ہمارے گردے جو ہوتے ہیں جسم سے کچرا خارج نہیں کر پاتے تو اس کے باعث منہ سے عجیب بو آنے لگتی ہے۔ ناظرین، خون میں جو موجود کچرا ہوتا ہے اس کے ہونے سے کھانے کا جو ذائقہ ہوتا ہے وہ بھی برا محسوس ہونے لگتا ہے۔
تو اب آپ کو اینڈ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر پیشاب میں بہت زیادہ پیشاب کے اندر اگر خون ہو، جھاگ ہو یا رنگ بدلنا ہوا ہو تو یہ بھی آپ کے گردے کی نشاندہی کرتا ہے کہ کہیں آپ کے گردے سے پروٹین باہر نہ آ رہی ہو۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ تو یہ آج جو لیکچر تھا کہ اگر آپ میں یہ کوئی علامات محسوس ہو رہی ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ فوراً اپنے گردوں کا ٹیسٹ کروائیں اور اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ والسلام۔